अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं पैगाम औलिया चैनल। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक पर। मोहतरम नाज़रीन किराम, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं शहंशाह हिंद, अताए रसूल, आले नबी, औलादे अली, मौलाए हिंद, हजरत ख्वाजा ख्वाजगा वाली बेकसा हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन हसन चिश्ती संजरी अजमेरी अलमारूफ गरीब नवाज सरकार की एक ऐसी करामत का वाक़या जिसे सुनने के बाद आपके भी होश उड़ जाएंगे, आपकी हैरत की इंतहा न रहेगी। ये वाक़या है सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह और एक मूर्ति का। एक मूर्ति को जब सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने दूध पिला दिया। जी हाँ नाज़रीन मोहतरम, सुनने में अजीब है लेकिन ये हकीकत है। किस तरह सरकार ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने एक मूर्ति को दूध पिलाया, ये वाक़या आपको जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना होगा। तो मेरी आपसे मोहतबाना गुजारिश है कि इस वाक़े को मुकम्मल तरीके से समझने के लिए इस वीडियो का एंड तक ज़रूर देखें। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे भी सब्सक्राइब कर दीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए ताकि आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुँचती रहे। नाज़रीन मोहतरम, सरकार गरीब नवाज हिंदल वली अताए रसूल रहमतुल्लाहि ताला अलैह के दौर का ही ये वाक़या है। एक मर्तबा एक गैर मुसलमान बच्ची अपने वालिद यानी अपने बाप का हाथ पकड़कर उससे कहती है कि बाबा, आप रोज़ मंदिर जाते हो, दूध लेकर आप वहाँ पर चले जाते हो, बाबा करते क्या हो? आप इस दूध को ले जाकर वहाँ पर रखते हो तो इसका दूध का होता क्या है? तो उस बच्ची का बाबा यानी उसका पिता, उसका बाप उससे कहता है, ऐ मेरी बच्ची, मैं अपने देवता को दूध चढ़ा देता हूँ, वहाँ पर दूध चढ़ाने जाता हूँ। बेटी कहती है, बाबा क्या वो इस दूध को कभी पीते भी हैं? इस दूध को क्या वो देवता पी लेते हैं? तो वो बाप अपनी बेटी से कहता है, नहीं बेटी, हम उनके कदमों में यानी उनके चरणों में डालकर आ जाते हैं। बच्ची कहती है, बाबा फिर आप क्यों जाते हैं? जब वो दूध पीते ही नहीं तो उनको दूध क्यों देते हो? तो बाबा कहते हैं, बेटी अजीब बात है, हद करती हो तुम। पत्थर की मूरत है वो कभी पिया भी करती है क्या? ये हमारी आस्था का तरीका है बेटे, वहाँ हर कोई अपने आस्था के मुताबिक दूध चढ़ाकर आता है, इसलिए मैं भी जाता हूँ। तो वो बच्ची कहने लगी, अच्छा ठीक है बाबा, लेकिन अब कल आप दूध लेकर नहीं जाएंगे, मैं कल जाऊंगी वहाँ पर और दूध पिलाकर ही आऊंगी। बाप ने कहा, बेटी जाना जरूर, मगर जिद ना करना, जिद करके दूध पिलाकर आऊंगी ये जिद मत करो। बच्ची ने कहा, बाबा आप इजाजत तो दें। वो उसका पिता जो कि पंडित था, उसने कहा, तेरी मर्जी बेटी। दूसरे दिन बच्ची ने दूध लिया और वो मंदिर पहुंच गई और जाकर मंदिर में मूर्ति के सामने खड़े होकर कहने लगी, अगर तू मेरा माबूद है, तू मेरा खुदा है तो ये दूध पी ले। भला कभी पत्थर भी बोला करते हैं? तो कोई जवाब नहीं आया। उस बच्ची की आंखों में आंसू आ गए। कहने लगी, उस वक्त तक वापस नहीं जाऊंगी जब तक तू दूध नहीं पिएगा। हे देवता तू दूध पी ले। इसरार पर इसरार, कोई जवाब ना आया। बच्ची कहने लगी, आज तो दूध पी ले वरना तेरे कदमों में, तेरे चरणों में अपनी जान दे दूंगी। बच्ची अपना सर उस बुत के आगे जमीन पर मारना शुरू कर देती है। सर से खून बहना शुरू हो जाता है। वो बच्ची रो रही थी कि अचानक एक बुजुर्ग का उस जानिब से गुजर हुआ। दुनिया उस बुजुर्ग को मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से जानती है। आप हजरत ख्वाजा गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने जब उस बच्ची को रोते हुए देखा और बच्ची के करीब आए तो फरमाया, बेटी क्या मामला है, क्यों रो रही हो? बच्ची ने जब आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह का चेहरा मुबारक देखा तो कहने लगी, बाबा आप अपना काम करें और मुझे अपना काम करने दें। आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, बेटी बता तो सही बात क्या है? बच्ची ने कहा, बाबा बात यह है कि ये मेरा खुदा है, मैं इसे कहती हूँ कि दूध पी ले मगर ये पीता नहीं है। आप रहमतुल्लाह अलैह ने उस बच्ची को समझाया कि बेटी ये पत्थर की मूरत है, ये दूध नहीं पिएंगे। उसने कहा कि मैंने कसम खाई है, जब तक ये दूध नहीं पिएगा मैं वापस नहीं जाऊंगी, इसको दूध पीना पड़ेगा। ये देवता है, इसके चरणों में लोग दूध चढ़ाते हैं, तो फिर इसे पीने में क्या दिक्कत है? फिर मैं अपनी जान दे दूंगी अगर इसने दूध नहीं पिया तो। उसकी बात सुनकर आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाहि ताला अलैह मुस्कुराए और फरमाया, बेटी ये तेरा फैसला है। वो बच्ची कहने लगी, हाँ बाबा ये मेरा फैसला है। अब आप सरकार गरीब नवाज रहमतुल्लाह अलैह आगे बढ़ते हैं और उस मूर्ति के करीब जाकर उसके कान में कहते हैं, देखते नहीं हो बच्ची का खून बह रहा है, दूध क्यों नहीं पी लेते आप? इतना कहना था कि उस बुत में जान आ गई। बुत ने हाथ में प्याला उठाया
اور دودھ پینا شروع کر دیا۔ بچی کی مسکراہٹیں اس وقت کم نہ ہو رہی تھی کیونکہ اس کا کام اب ہو چکا تھا۔ بچی واپس گھر جاتی ہے، ماتھے پر لہو لہان ہو کر جاتی ہے، کپڑوں پر خون کے نشان لے کر جاتی ہے، لیکن اس کے چہرے پر مسکراہٹ تھی۔ محلے والے بچی کو دیکھ کر کہنے لگے، پنڈت جی آپ کی بیٹی لگتا ہے اپنی عزت گوا کر آ رہی ہے، اس کا حال بتا رہا ہے اس کے ساتھ کوئی حادثہ ہوا ہے۔ پوری بستی جمع ہو گئی، کہنے لگے بیٹی بتا کیا ہوا، تیرے ساتھ کس نے یہ سب کیا؟ بچی کہنے لگی آپ بے فکر رہیے سب لوگ، میرے ساتھ کوئی بھی حادثہ نہیں ہوا اور کسی نے ہاتھ نہیں اٹھایا مجھ پر۔ آج میں اپنے خدا کو دودھ پلا کر آئی ہوں، اپنے دیوتا کو دودھ پیش کر کے آئی ہوں اور اس نے میرا دودھ پی بھی لیا ہے۔ جو میں دودھ لے کر گھر سے گئی تھی وہ دودھ میری دیوتا کی مورت نے پی لیا ہے۔ سارے خاندان والے سر پکڑ کر بیٹھ گئے، کہتے ہیں یہ کیسی باتیں کر رہی ہے، شاید یہ پاگل ہو گئی ہے، اس کا دماغ خراب ہو گیا ہے۔ اس باپ جو کہ اس کا پنڈت تھا وہ کہنے لگا، بیٹی سچ بتا کیا ہوا ہے تیرے ساتھ؟ بچی نے کہا کہ میں وعدہ کر کے گئی تھی کہ اپنے خدا کو دودھ پلا کر آؤں گی، دیوتا کو دودھ چڑھا کر آؤں گی اور وہ دودھ پئیں گے بھی، اور میں اپنے دیوتا کو دودھ پلا کر آئی ہوں۔ کسی کو یقین نہیں آیا۔ بچی نے کہا کل میرے ساتھ چلنا، میں پھر تمہیں دودھ پلا کر دکھاؤں گی۔ صبح کا سورج نکلا اور ساری بستی اکٹھی ہو گئی۔ بچی ہاتھ میں پیالہ لے کر چلی ہے، اس کے پیچھے پیچھے پوری کے پوری بھیڑ چل رہی ہے اور وہ بچی بڑے جوش اور خروش کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہے۔ پوری کے پوری بھیڑ اس کے پیچھے پیچھے چلے جا رہی ہے۔ وہ اس مندر کے پاس پہنچتی ہے اور اندر جا کر بت کے آگے پیالہ رکھ کر کہتی ہے لو یہ دودھ پی لو۔ اس مورتی کے آگے پیالہ رکھ کر اس نے جیسے ہی کہا یہ دودھ پی لو، لیکن آج تو وہ مورت کوئی حرکت ہی نہیں کر رہی تھی۔ بچی رو رو کر کہتی ہے اے میرے دیوتا، اے میرے خدا، آج میری عزت اور آبرو کا سوال ہے، یہ دودھ پی لو، میری عزت رکھ لو۔ وہاں پر جو اکٹھے گاؤں والوں تھے انہوں نے کہا پنڈت تمہاری بچی جھوٹ بول رہی ہے، اس کی عزت لٹ چکی ہے۔ بچی یہ سن کر زور سے چیخ مارتی ہے اور کہتی ہے اے میرے خدا، آج تو دودھ پیتا کیوں نہیں ہے، ورنہ پھر کل والے بابا جی کو بلاؤں گی، تب تو دودھ پیے گا ہی نا۔ اتنا کہنا تھا کہ اچانک اس مورت میں پھر سے جان آ گئی اور اس نے دودھ پینا شروع کر دیا۔ اللہ اکبر! پوری کے پوری بستی حیران ہو گئی اور بستی والے سب کہنے لگے اے بیٹی بتا تو صحیح وہ کل والے بابا جی کون تھے جو اسے اس مورت کو دودھ پلا کر گئے تھے؟ اس بچی نے کہا مجھے نام تو یاد نہیں اور نہ ہی یہ معلوم ہے کہ وہ کہاں سے آئے تھے، لیکن ادھر سے آئے تھے اور ادھر کو گئے تھے۔ پوری بستی دوڑتی ہوئی اسی جانب پہنچ گئی جدھر سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ تشریف فرما تھے۔ ایک درخت کے نیچے آپ سرکار خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ تعالی علیہ تشریف فرما تھے۔ پاس آ کر وہ بستی والے کہتے ہیں بابا کیا آپ وہی بابا ہیں جس نے پتھر کی مورت کو دودھ پلایا ہے؟ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ مسکراتے ہیں اور فرماتے ہیں ہاں میں ہی ہوں، لیکن یہ سب تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم ہے۔ وہ لوگ جیسے ہی یہ باتیں سنتے ہیں سب کے سب لوگ قدموں میں گر جاتے ہیں اور کہتے ہیں بابا ہمیں بھی بتاؤ وہ کون سا جادو ہے جس سے پتھر بھی دودھ پینے لگتا ہے؟ حضرت خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ کسی منتر یا جادو کی وجہ سے نہیں ہے، یہ طاقت میرے پروردگار کی ہے۔ سب نے کہا بابا بتاؤ تو صحیح تمہارا پروردگار کون ہے؟ خواجہ غریب نواز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میرا پروردگار وہ ہے جو پیدا بھی کرتا ہے اور زندگی بھی دیتا ہے، موت بھی دیتا ہے، رزق بھی دیتا ہے۔ ہم سب کا اور رزق بھی اس کی قدرت میں ہے، پوری کائنات کا نظام بھی اس کی قدرت میں ہے۔ سب لوگوں نے کہا بابا آپ کس دھرم کی بات کر رہے ہیں، آپ کا کس مذہب سے تعلق ہے؟ آپ سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میرا تعلق مذہب اسلام سے ہے، میرے نانا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ اتنا کہہ کر خواجہ غریب نواز آگے بڑھے۔ جیسے ہی آگے بڑھتے ہیں سب سے پہلے وہ پنڈت قدموں میں گر جاتا ہے اور وہ کہنے لگتا ہے بابا صرف ہمیں یہاں پر مورتی کو دودھ پلاتے دکھانے ہی آئے تھے یا ہم گناہ گاروں کو حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو امتی بنانے کے لیے آئے تھے؟ سب کے سب لوگ قدموں میں گر گئے اور سب سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ کے دستے حق پرست پر مسلمان ہو گئے۔ سبحان اللہ! سو ناظرین محترم یہ شان ہے سرکار خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی۔ اگر یہ واقعہ آپ کو واقعی بہت پسند آیا ہے تو کمنٹ میں یا خواجہ ضرور لکھیں۔ ناظرین محترم سرکار غریب نواز رحمت اللہ علیہ نے اسی طرح دین اسلام کو اس پورے ہندوستان میں اس طرح سے پھیلا دیا کہ آج تک جگہ جگہ ہمیں جو اسلام کے نام لیوا دکھائی دیتے ہیں یہ سب سرکار غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ کی محنت مشقت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و کرم ہے کہ سرکار خواجہ سے غریب نواز رحمت اللہ علیہ سے اللہ تعالیٰ نے ایسا کام لے لیا۔
واللہ عالم بالصواب۔ آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ پاک سرکار غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کے صدقے میں ہمیں بھی نیک راہ پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمیں ہر برے کام ہر برے اعمال سے ہمیشہ بچائے رکھے، صراط المستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق و رفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سو ناظرین، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اسے تمام اولیاء کرام، تمام بزرگان دین کے چاہنے والوں تک ضرور پہنچائیں۔ پھر حاضر ہوتے ہیں آپ کے لیے کسی نئی اور بہترین ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، السلام علیکم۔